अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। इस वीडियो में दो खबरें डिस्कस करेंगे। एक तो मामला जस्टिस सरफराज डोगर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं। उनकी अदालत में आज एक अहम फैसला जारी हुआ है। उसकी डिटेल क्या है? और दूसरा, ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो एक मरतबा फिर माइनस हो गए हैं और जुडिशल कमीशन के इजलास की एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो डिबेट रही है वो आपसे शेयर करेंगे और उस पर एनालाइज भी करेंगे कि दर हकीकत जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का व्यू क्या था और उस व्यू के ऊपर क्यों इत्तेफाक ना हुआ या उसकी उनकी इस राय को क्यों मुस्तरद कर दिया गया। तो सबसे पहले आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर ये बताते हैं जी कि कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर साहब ने एक तहरीरी फ़ैसला जारी किया है और ये तहरीरी फ़ैसला इस बुनियाद पे जारी हुआ कि इमरान खान और बुशरा बीबी जो कि दोनों इस वक्त अडयाला जेल में कैद हैं, उनकी मुलाकात नहीं हुई और इस पे एक अदालती हुक्मनामा पहले जारी किया गया था कि मुलाकात करवाई जाए। मुलाकात नहीं हुई तो फिर उसके बुनियाद के ऊपर तौहीन अदालत की प्रोसीडिंग चलाने की एक दरख्वास्त एडवोकेट फैसल सदीकी की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़ाइल की गई, जिसका अब ये रिटर्न ऑर्डर जारी हुआ है। इसमें जो वकील हैं इमरान खान के फैसल चौधरी, उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि 28 जनवरी का जो हुक्मनामा है उसकी खिलाफ वर्जी हुई है और मुलाकात नहीं करवाई गई और इमरान खान ने फैसल चौधरी के ज़रिए ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की पटिशन फ़ाइल की थी। इस पे जस्टिस सरफराज डोगर कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से तहरीरी हुक्मनामे में ये कहा गया है कि सुपरिटेंडेंट जेल 4 मार्च को ज़ाती हैसियत में पेश हुई। अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट को 4 मार्च के रोज़ ज़ाती हैसियत में तलब करते हुए उनसे ये वजाहत मांगी गई है कि हमें पेश होकर बताया जाए कि आपने अदालती अहकामात पर अमल क्यों नहीं किया। जब वाज़े हिदायत अदालती फ़ैसले के ज़रिए दिए गए थे तो उस पर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ। तो इसके ऊपर अब जवाब तलब किया गया है। ये जो मुलाकात का ऑर्डर कोर्ट की जानिब से दिया गया था उस पर इम्प्लीमेंट होना भी चाहिए था। तो अब वजाहत दी जाएगी पेश होकर जेल की जानिब से, अडयाला जेल की जानिब से, कि क्यों अदालती हुक्मनामे पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। अब आते हैं दूसरी जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के को माइनस करने के हवाले से जो एक बड़ी खबर है वो ये है कि जब जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो कि आइनी बेंच के सरबराह हैं, जब उनकी जानिब से 5 जजेस को मज़ीद आइनी बेंच में शामिल करने के लिए जब तजवीज़ दी गई, राय दी गई, तो उसके ऊपर वोटिंग प्रोसेस हुआ और उस पर खैर मैं डिटेल में वीडियो में बता चुका हूँ आपको कि ये 5 जजेस जो है वो आइनी बेंच का हिस्सा बन गए। अब आइनी बेंच जो है, जो नामजद जजेस हैं उसके लिए उसकी तादाद 13 हो चुकी है। रिज़र्व सीट्स के हवाले से बात हो रही है कि उसका रिव्यू समात के लिए मुकर्रर किए जाने का भी इम्कान है। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जानिब से भी एक तजवीज़ दी गई थी और वो तजवीज़ क्या थी? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 5 जजेस मज़ीद आइनी बेंच में शामिल करने के लिए ये कहा जी कि मोस्ट सीनियर 5 जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं, आप उनको भी आइनी बेंच में शामिल कर दें। अब वो 5 जजेस मोस्ट सीनियर जज कौन कौन से हैं? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतल मिनल्ला और जस्टिस शाहिद वहीद। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये कहा जी कि मुझे भी आप आइनी बेंच में शामिल करें। तो गो के वो मेंबर हैं जुडिशल कमीशन के और वो उनकी एक वोट है, उनकी एक राय है, वो ये दे सकते हैं। लेकिन इससे पहले एक तनकीद होती रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो है वो ख़ुद को वोट देकर जो है वो आइनी बेंच का हिस्सा बने। तो मेंबर तो जितने भी मेंबर्स हैं जुडिशल कमीशन के, उनको राइट टू वोट तो है। तो इस तजवीज़ को कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतल मिनल्ला, जस्टिस शाहिद वहीद, जो इस नामजद आइनी बेंच जो कि 8 रुकनी है, उसके अलावा जो ये 5 सीनियर जजेस हैं उनको शामिल करने की इस तजवीज़ को कोई बहुत ज़्यादा
سنجیدگی سے نہیں لیا گیا، یا اس کو رد کر دیا گیا، مسترد کر دیا گیا، یا کسی نے توجہ ہی نہیں دی، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب یہ 5 ججز نامزد ہو چکے اور پھر یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی اس تجویز کے اوپر توجہ نہیں دی گئی، یا آپ یوں سمجھیں کہ اس کو مسترد کر دیا گیا، تو اس کے بعد جسٹس جمال خان بندوخیل، جنہوں نے پہلے 5 ججز جو جسٹس امین الدین صاحب نے جن پہ ووٹ دیا تھا ان کو ووٹ دیا، اور پھر اس کے بعد جسٹس جمال بندوخیل صاحب نے یہ تجویز دی کہ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس شاہد وحید صاحب کو آئینی بینچ میں شامل کر دیا جائے، اس پہ بھی اتفاق نہیں ہو سکا یا اکثریت نہیں ملی، تو اس وجہ سے یہ تجویز بھی جو ہے اس کو آپ یوں سمجھ لیں کہ اس تجویز پہ بھی عمل نہیں ہوا۔ تو یوں یہ جو 2 تجاویز جو ہیں وہ تھیں۔ اچھا، جیسے جمال خان بندوخیل صاحب نے یہ 2 ججز کو شامل کرنے کی بات کی ہے، اس میں ایک چیز تو بہرحال یہ نظر آ رہی ہے کہ جو جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس ہوا تھا آئینی بینچز کے لیے ججز کو نامزد کرنے کے معاملے پہ، اس پہ بات یہ ہوئی تھی کہ وہ ججز جو آئینی ترمیم سے متاثرہ ہیں یا فائدہ لینے والے ہیں ان کو آئینی بینچ کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ اس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر ہیں۔ ان تینوں کے نام جو ہیں ان کو ایڈریس کیا گیا تھا۔ ان تینوں کے ناموں پہ جب یہ اکثریت نے یہ فیصلہ کر لیا تھا تو پھر اس کے بعد سینیورٹی لسٹ میں جو 4تھے نمبر پہ ہیں جسٹس امین الدین خان، ان کی سربراہی میں پھر یہ آئینی بینچ بنا تھا۔ تو شاید اسی وجہ سے یہ بھی ممکن ہے کہ جیسے جمال خان صاحب کی یہ رائے ہو کہ یہ 3 ججز تو نہیں آ سکتے، کیونکہ فائدہ یا نقصان والا جو ایک جوڈیشل کمیشن کا ایک فیصلہ ہو چکا ہے، تو ان 2 جو نیکسٹ 2 سینئر ججز ہیں جسٹس اطہر صاحب اور جسٹس شاہد وحید صاحب، ان کو شامل کیا جائے، لیکن بہرحال اس کے اوپر وہ معاملہ نہیں ہو سکا۔ اچھا، ایک چیز ذرا اس کو انالائز کرتے ہیں کہ اگر یہ 5 ججز جو ہیں وہ اس آئینی بینچ میں شامل ہو جاتے یا کیوں نہیں ہوئے، اس کے پیچھے بھی ایک بڑی زبردست سی وجہ ہے، اور وہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ دیکھیں 26ویں ترمیم، تو اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو صوبوں کی مساوی نمائندگی ہوگی۔ اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے اب ذرا تجزیہ کرتے ہیں آئینی بینچ میں۔ آئینی بینچ میں اب جو 13 ججز ہیں، ان میں سب سے پہلے صوبے پنجاب سے جسٹس امین الدین خان، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد بلال حسن، خیبر پختونخوا سے جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس اشتیاق ابراہیم، جسٹس شکیل احمد، سندھ سے جسٹس محمد علی مظہر ہیں، جسٹس حسن نظر رضوی ہیں، جسٹس علاء الدین پنور ہیں، بلوچستان سے جسٹس جمال بندوخیل ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان ہیں اور جسٹس ہاشم کاکڑ ہیں، اور اسلام آباد سے جسٹس عامر فاروق ہیں۔ تو اگر یہ جو 5 ججز جن کے نام جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا جی کہ موسٹ سینئر ججز کو ایڈ کر دیا جائے، اب ذرا ان کا تجزیہ کرتے ہیں کہ یہ ججز جو ہیں یہ کہاں کہاں سے ہیں۔ یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے پی سے، جسٹس منصور صاحب لاہور سے، جسٹس منیب صاحب سندھ سے، جسٹس شاہد وحید صاحب لاہور سے، اور اطہر من اللہ صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئے تھے۔ تو اگر یہ 5 جج ایڈ ہو جاتے تو سندھ، خیبر پختونخوا اور اسلام آباد کا تو ایک جج یہاں پہ آ جاتا تھا، لیکن لاہور سے پھر ججز کی تعداد 2 ہو جانی تھی، اور یہ وہ جو کنسیپٹ ہے 26ویں ترمیم کا کہ صوبوں کی مساوی نمائندگی ہوگی، پھر وہ ڈسٹرب ہو جاتی۔ اب مثال کے طور پہ پنجاب میں اگر ان 5 ججز کو ایڈ کر دیا جاتا تو پھر پنجاب سے جو آئینی بینچ میں ججز کی تعداد ہے وہ 5 ہو جاتی۔ خیبر پختونخوا سے جو آئینی بینچ ہیں، ان کی آئینی بینچ کے لیے نامزد ججز ہیں، ان کی تعداد جو ہے وہ بھی 5 ہو سکتی تھی۔ سندھ سے جو ہے وہ یہ تعداد جو ہے وہاں پہ بھی ڈسٹرب ہو جاتی، جو بلوچستان سے بھی جو ہے وہ یہ معاملہ جو ہے وہ پھر ڈسٹرب ہوتا۔ تو اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میرے خیال میں یہ فیصلہ ہوا ہے، کیونکہ جو مساوی نمائندگی ہے وہ بالکل جو ہے وہ ڈسٹرب ہونے کا اندیشہ بھی موجود تھا۔ تو بہرحال اب یہ 13 رکنی بینچ جو ہے آئینی بینچ، یہ اب نامزد ججز جو ہے وہ اہم کیسز پر سماعت کریں گے۔ آئندہ جو عدالتی ہفتہ ہے، رمضان مبارک بھی شروع ہو رہا ہے،
تو اس میں پہلے تو جو کیس سوموار سے دوبارہ ہیئرنگ شروع ہو رہی ہے، سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا معاملہ ہے، تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ دیگر کیسز دیکھنے ہیں کہ کون کون سے اہم کیسز سماعت کے لیے مقرر ہونے ہیں، بالخصوص جو ریزرو سیٹس کا ریویو ہے وہ کب ہیئرنگ کے لیے فکس ہوتا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔